أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب فضل الكبير. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ مختلف آداب اور ان آداب سے متعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سنتے آ رہے ہیں. آج جو ابواب یعنی جو عناوین اور جو حدیثیں ہم اور آپ پڑھیں گے، ان میں بڑوں کا ادب کیسے کیا جانا چاہیے اور ان کی اہمیت کیا ہے، بڑوں کی فضیلت اسلامی شریعت کی نظر میں کیا ہے، اور ان سے متعلق آداب اسلام نے کیا کیا سکھائے ہیں، کچھ آداب جو ان احادیث میں مذکور ہیں ہم سننے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلا جو عنوان ہے باب و فضل الکبیر، باب بڑوں کی فضیلت کا بیان. کبیر سے کبیر کہتے ہیں بڑے کو، اور بڑا جو ہے کسی بھی حیثیت سے ہو سکتا ہے، علم میں بڑا ہو سکتا ہے، تجربے میں بڑا ہو سکتا ہے، مقام و مرتبے میں بڑا ہو سکتا ہے، کئی حوالوں سے آدمی بڑا ہوتا ہے. لیکن یہاں جس بڑے کا خصوصی طور پہ ذکر کیا گیا ہے وہ جو عمر میں آپ سے بڑا ہو. ہو سکتا ہے دوسری حیثیتوں سے آپ اس سے زیادہ بہتر ہوں، آپ زیادہ سمجھدار ہوں، بڑا آدمی آپ کے مقابلے میں ذرا بھولا بھالا ہو. ہو سکتا ہے کہ آپ زیادہ اونچے عہدے پر ہوں، لیکن جو آدمی آپ کے سامنے ہیں عہدے میں نیچے ہو کر بھی عمر میں آپ سے بڑا ہو. ہو سکتا ہے آپ علم میں زیادہ آگے ہوں، لیکن آپ کے سامنے جو آدمی ہے وہ عمر میں آپ سے بڑا ہے. تو جو عمر میں آپ سے بڑے ہوتے ہیں ان کی فضیلت کا بیان اور ان کے متعلق کچھ آداب کا تذکرہ، یہ جو ہے اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا. اس باب میں کئی حدیثیں آئی ہیں، میں ایک ایک حدیث کر کے آپ کے سامنے پڑھتا جاتا ہوں. تقریباً پانچ حدیثیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی ہیں، ان پانچوں حدیثوں کو پڑھ کر میں آپ کے سامنے وضاحت کرتا ہوں. سب سے پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، صحیح سند سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ من لم يرحم صغیرنا ویعرف حق کبیرینا فلیس منا، جو ہمارے چھوٹوں پہ رحم نہ کرے یعنی ان پہ شفقت نہ کرے، رحمت کے ساتھ معاملہ نہ کرے، اور ہمیں سے بڑوں کا حق نہ پہچانے، ہمیں سے بڑوں کا حق کیا ہے اس کو نہ پہچانے، تو ایسے دونوں لوگ لیس منا، ہمیں سے نہیں ہیں. ہمیں سے نہیں ہیں کا کیا مطلب ہے؟ اہل علم نے اس کا ایک مطلب تو یہ بتایا کہ لیس منا کا ایک مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی جو کامل درجے کے مسلمان ہوتے ہیں، جو اچھے مسلمان ہوتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے مقرب اور نیک بندے ہیں، ان میں سے نہیں ہیں. یعنی وہ اچھا مسلمان نہیں ہے جو چھوٹوں پہ رحم نہ کھائے اور بڑوں کا حق نہ پہچانے. بعض اہل علم نے کہا کہ اگر کوئی آدمی ایسا ہے کہ بڑوں کا احترام نہیں کرتا، نہیں بلکہ بڑوں کو وہ احترام کرنے کو وہ اسلام کا مسئلہ ہی نہیں سمجھتا، یعنی وہ مسلمان ہے لیکن وہ اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں کہ چھوٹوں پہ رحم کرنا ضروری ہے، بڑوں کا حق پہچاننا ضروری، وہ اس کا انکار کرتا ہے کہ نہیں میں اس حکم کو نہیں مانتا، تو لیس منا کا مطلب ہوگا کہ وہ مسلمان ہی نہیں. یعنی جو آدمی بڑوں کے حق کو پہچاننے سے انکار کر دے، یہ جو اسلام کا حکم ہے اس حکم کا انکار کر دے، یا چھوٹوں پہ رحم کرنے کا جو حکم ہے اس کا انکار کر دے، لیس منا کا مطلب یہ کہ وہ مسلمان ہی نہیں ہے. یہ پہلی حدیث ہے. دوسری حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سند سے مروی ہے، یبلغ بہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم
حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص اس حدیث کو اللہ کے نبی تک پہنچاتے ہیں. محدثین کے پاس ایک ہے کہ روایت کرنے کے بھی صیغے اور الفاظ ہوتے ہیں, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ جب روایت کر رہے ہیں تو اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے ایک بات کہی ہے, یہ بات اللہ کے نبی کی ہے, اس کے بتانے کے لیے کئی طریقے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ صاف طور پہ کہیں سمعت رسول اللہ, رأیت رسول اللہ, میں نے رسول اللہ کو سنا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کرتے ہوئے, یا یہ کہے قال رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایسے ہی ایک جملہ یہ ہے یبلغ به النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اس مسئلے کو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا رہے ہیں, یعنی اس حدیث کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا رہے ہیں. کیا کہا؟ کہا من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. وہی بات جو اس سے پہلے والی حدیث میں ہے, حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص بھی روایت کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک سے زائد صحابی روایت کریں تو اکثر اس کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بار بار کہی ہے. کسی مجلس میں کسی صحابی نے سنی, کسی مجلس میں کسی صحابی نے سنی, لیکن اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ اسے ایک سے زائد صحابہ نے روایت کیا ہے, تو غالب گمان یہ ہے کہ اللہ کے نبی اس بات کو اپنی مجلس میں بار بار دہراتے موقع بموقع, تو اسے اس کی تاکید کا پتہ چلتا ہے. تیسری حدیث اسی قسم کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک اور سند سے بھی روایت کی ہے, یہ حدیث بھی صحیح ہے. اس کے بعد چوتھی حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے, فرماتے ہیں لیس منا من لم يعرف حق كبيرنا ويرحم صغيرنا, اللہ کے نبی نے کہا وہ ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے بڑے کا حق نہ پہچانے اور ہمارے چھوٹے پہ رحم نہ کرے. اور آخری جو حدیث اس باب میں ذکر کی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من لم يرحم صغیرنا ویجل کبیرنا, جو ہم میں سے چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور ہم میں سے بڑوں کی عزت نہ کرے. الفاظ تھوڑے سے بدلے اس حدیث میں, حق کو نہ پہچانے کے بجائے یہاں اس حدیث میں یجل کبیرنا, جو ہم میں سے بڑوں کی عزت نہ کرے, فلیس منا, وہ ہم میں سے نہیں. معلوم یہ ہوا کہ بڑوں کی یہ فضیلت ہے کہ بڑوں کی بڑائی کو تسلیم کر کے ایک بندہ ایمان میں بڑا ہوتا ہے, اور بڑوں کی بڑائی کو نہ تسلیم کرے تو آدمی سمجھتا ہے میں بڑا ہو رہا ہوں لیکن حقیقت میں وہ اللہ کی نظر میں چھوٹا ہے, وہ ایمان کے درجوں میں نیچے اتر آتا ہے. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ایسا آدمی لوگوں کی نظر میں بھی چھوٹا ہوتا ہے, جو یہ سمجھتا ہے کہ اپنے سے بڑوں کی عزت کرنا میرے لیے ضروری نہیں, ایسا آدمی حقیقت میں خود چھوٹا ہوتا ہے. یہ پہلا باب ہے جو آج ہمارے سامنے, باب اجلال الکبیر. دوسرا باب جو آج ہم پڑھیں گے, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب باندھا کہا بڑوں کی عزت اور احترام کرنے کا بیان. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی اہم روایت نقل کی ہے, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا, یہ حدیث حسن ہے. حسن ہے کا مطلب یہ کہ صحیح سے ذرا کم تر درجے کی ہے لیکن ثابت ہے یہ حدیث بھی. کہا ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم وحامل القرآن غیر الغالی فیہ ولا الجافی عنہ واکرام ذی السلطان المقسط. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث حضرت ابو موسیٰ اشعری کے اپنے قول کے طور پر آئی ہے لیکن شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی تخریج کرتے ہوئے بتایا ہے کہ نہیں, یہ اللہ کے نبی کے الفاظ ہیں. حدیث میں کیا کہا؟ کہ ان من اجلال اللہ, اللہ کی تعظیم کرنی ہے, ہر مسلمان کو معلوم ہے اللہ تعالیٰ کی تعظیم اور توقیر کرنا ہے, تو کہا کہ اللہ کی تعظیم کا ایک باب ایک میدان یہ بھی ہے کہ بندہ کیا کرے, تین کام ذکر کیے بڑے اہم, کہا تین لوگوں کی عزت کرنی چاہیے. اگر اللہ کی عزت کرتا ہے تو اللہ کی خاطر ان کی بھی عزت کرنا ہے. سب سے پہلے کا اکرام ذی الشیبۃ المسلم, ایسا آدمی جو اسلام پر عمل کرتے ہوئے بڑھاپے میں داخل ہو گیا, یعنی دین پر عمل کرتے ہوئے جو بڑھاپا دیکھ لیا ہے, جس کے بال سفید ہونے لگے, ذی الشیبہ یعنی جس کے بالوں میں سفیدی آ گئی ہے, ایسا آدمی جو اسلام پر عمل کرتے ہوئے بڑھاپے میں آ جائے
اللہ کی عزت کا احترام کا ایک درجہ یہ ہے کہ اس کی بھی عزت کی جائے. کیوں؟ اس نے اللہ کی بندگی میں بڑھاپے کو پا لیا. زندگی گزارتے گزارتے اللہ کی بندگی کرتے کرتے یہ بڑھاپے میں پہنچ گیا. اب اس کی عزت کرنا کہ یہ بوڑھا مسلمان ہے یا مسلمان بڑھاپے تک پہنچ گیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم کا ایک درجہ ہے. دوسرا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کہا وحامل القرآن غیر الغالی فیہ ولا الجافی عنہ. قرآن کا حامل یعنی حافظ قرآن یا عالم قرآن, حافظ قرآن یا حامل قرآن, شرط یہ ہے کہ اس حافظ قرآن یا عامل قرآن کے اندر دو صفتیں پائی جائیں. ایک تو یہ کہ اس میں غلو نہ کرتا ہو, دوسرے یہ کہ اس سے کمی بھی نہ کرتا ہو قرآن کے معاملے میں. یعنی وہ حافظ قرآن یا وہ عالم دین جو قرآن کو لیتا ہے اور قرآن کا حق ادا کرتا ہے, نہ کمی کرتا ہے نہ زیادتی کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ حافظ قرآن جو اپنے حفظ کی حفاظت کرتا ہے اور وہ عالم دین جو اپنے علم کی حفاظت کرتا ہے, اور وہ دونوں کے دونوں قرآن پر عمل کرتے ہیں جس قرآن کو لے کر, تو پھر اس کی عزت ہونی چاہیے. اور یہ عزت اللہ کی تعظیم کا ایک درجہ ہے. اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی. دیکھیے ایک بڑا اہم مسئلہ ہے کہ ایک حافظ قرآن ایک عالم دین ہمارے اپنے گھر کا فرد ہوتا ہے, ہمارے اپنے گھر کے افراد کی طرح وہ ہمارے درمیان پلتا ہے, بڑھتا ہے, بڑا ہوتا ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اسے قرآن کی دولت عطا کر دی تو ہمارے دل میں یہ احساس آنا چاہیے کہ اب بہرحال وہ ہم میں ہو کر بھی ہم سے ذرا الگ کر دیا گیا ہے. اللہ نے اسے اس حیثیت سے الگ کیا ہے تو وہ مقام اللہ کی تعظیم کا ایک درجہ یہ ہے کہ اسے بھی یہ مقام دیا جائے. اور تیسری بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہا کہ ایسا صاحب اختیار آدمی, حکمران ہو یا ایسا صاحب اختیار آدمی یعنی ذمہ دار آدمی جو انصاف پرور ہے, ذمہ دار ہے اور انصاف کرتا ہے, حکمران ہے اور انصاف کرتا ہے, قاضی ہے اور انصاف کرتا ہے, تو پھر اس انصاف پرور حکمران یا انصاف کرنے والے ذمہ دار کی عزت کرنا یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم کا ایک باب ہے. تین باتیں اللہ کے نبی نے کہی. وہ آدمی جو اسلام پہ عمل کرتے کرتے بڑھاپے میں چلا گیا یعنی بوڑھا ہو گیا, سفیدی آ گئی اس کے بالوں میں. دوسرا, قرآن کا حامل یعنی حافظ قرآن یا عالم دین. اور تیسرے نمبر پر کہا ایسا حکمران جو انصاف پرور ہو, انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتا ہو. ایسے تینوں لوگوں کی عزت کرنا یہ حقیقت میں اللہ کی تعظیم کا ایک باب ہے. بہت بڑی بات ہے یہ اصل میں. یعنی یہ کہنا کہ آپ ان کی عزت کر کے اللہ تعالیٰ کی گویا تعظیم کر رہے ہیں, اس کا سیدھے مطلب یہ ہوا کہ آپ ان کی عزت نہیں کر رہے ہیں, اللہ کی تعظیم میں کمی کر رہے ہیں. اور اگر آپ اللہ نہ کرے عزت نہ کر کے توہین, بلا وجہ توہین کے درجے تک جا رہے ہیں, تب تو یہ بہت بڑی جرات ہو جائے گی. ایسا ذمہ دار جو انصاف پرور ہے, ایسا عالم دین جو قرآن کا حق ادا کرتا ہے, اور ایسا بوڑھا آدمی جو اللہ کی بندگی کرتے کرتے بڑھاپے کی دہلیز پر آ گیا ہے, اس کی ناقدری کرنے سے بچنا چاہیے آدمی کو. ویسے تو سب کی, مسلمان کو تو یہ سکھایا گیا کہ وہ کسی کی ناقدری نہیں کرتا. اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا نا کہ ایک مسلمان کے گنہگار ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے. ایک عام مسلمان کو حقیر سمجھنا بھی گناہ ہے, چاہے جائے کہ ان صفات میں سے کسی صفت کے رکھنے والے کے ساتھ ناقدری کا معاملہ ہو, یہ تو بہت بڑا جرم ہو جائے گا اسلامی شریعت کی نظر میں. تو اس حدیث سے جو مسئلہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا وہ یہ کہ وہ آدمی جو بڑھاپے کو پہنچ گیا ہے, اس کی عزت کرنا گویا اللہ تعالیٰ کی تعظیم کا, اللہ تعالیٰ کی عظمت اور کبریائی کا حق ادا کرنے کا ایک درجہ ہے. یہ بتاتا ہے کہ بڑوں کی تعظیم یا عزت کیوں کرنی چاہیے. اس باب کی دوسری روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا لیس منا من لم يرحم صغيرنا ويؤقر كبيرنا, وہ ہم میں سے نہیں جو ہم میں سے چھوٹوں پہ رحم کا نہ کرے, اور وہ ہم میں سے نہیں جو ہم میں سے بڑوں کی توقیر نہ کرے. توقیر کہتے ہیں عزت کرنا, توقیر کہتے ہیں عزت کرنا. الفاظ کا فرق ہے ورنہ بات وہی ہے جو اس سے پہلے والے باب میں آئی. یہاں بتایا گیا کہ بڑوں کی تعظیم کرنا, بوڑھوں کی تعظیم کرنا, عمر میں جو آپ سے بڑے ہوں ان کی عزت کرنا, یہ ایمان والا ہونے کی علامت ہے. یہ ایک اور باب تھا جو ہمارے سامنے.
قال البخاري رحمه الله باب يبدأ الكبير بالكلام والسؤال. باب اس مسئلے کے بیان میں کہ بڑا آدمی گفتگو میں اور سوال کرنے میں پہل کرے گا. یہ بڑا اہم ادب ہے جو ہمارے سماج میں مفقود ہے. وہ کیا ہے؟ دیکھیے جب کہیں کوئی مجلس ہے, چار چھ لوگ گئے ہیں اور کہیں بولنا ہے, تو ہمیشہ بڑے آدمی کو موقع ملنا چاہیے, وہ آگے بڑھ کر بولے. جو عمر میں بڑا ہو وہ آگے بڑھ کر بات کرے. چھوٹوں کو بڑھ بڑھ کے بات نہیں کرنی چاہیے, الا ہی کہ بڑا آدمی چھوٹے کو خود آگے بڑھا دے. یعنی یہ جو بات آئی نا کہ بڑوں کی عزت ہونی چاہیے, تو اس عزت کا ایک مظاہرہ ایسے بھی ہونا چاہیے. ہم چار لوگ ہیں, کوئی مسئلہ لے کر کسی کے پاس جا رہے ہیں, تو جو ہم میں عمر میں بڑا ہے وہ بات کرے گا, جو چھوٹے ہیں وہ خاموش رہیں گے. حتیٰ کہ یہ بات سمجھیں آپ, جو واقعہ آپ کے سامنے آ رہا ہے اس میں ایک مسئلہ دیکھیں کہ حتیٰ کہ مسئلہ چاہے وہ چھوٹے کا ہو لیکن ابتدا بڑا آدمی کرے گا. بڑا آدمی گفتگو کرے, پھر اس کے بعد چھوٹوں کی طرف بات کو پہنچائے. وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ دیکھیے ہم آپ سے اس مسئلے میں بات کرنے کے لیے آئے ہیں, اور اس مسئلے کی تفصیل میرا بھائی بتائے گا, میرا بیٹا بتائے گا, یہ ہمارے چھوٹے بتائیں گے, جو بھی, لیکن گفتگو بڑا کرے گا. یا کم سے کم یہ ہو کہ بڑا آدمی چھوٹوں کو آگے بڑھائے تو گفتگو کرے گا, ورنہ بڑوں کو ہی آگے بڑھانا چاہیے. یہ ادب ہے. آپ کسی سے گفتگو کر رہے ہیں یا آپ سوال کرنا چاہ رہے ہیں, کچھ پوچھنا بھی چاہ رہے ہیں, تو ہمیشہ بڑوں کو آگے بڑھانا چاہیے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سکھایا ہوا ایک ادب ہے. یہ ادب ہمیں کہاں ملتا ہے؟ دیکھیے ایک واقعہ پیش آتا ہے. وہ واقعہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ میں سے دو صحابہ جاتے ہیں خیبر کے علاقے میں. خیبر کا علاقہ یہودیوں کا. اب ہوتا یہ ہے کہ دونوں جدا ہو جاتے ہیں اپنے اپنے کام سے. تھوڑی دیر بعد ان میں سے ایک صحابی کو پتا چلتا ہے کہ دوسرے مارے گئے ہیں, دوسروں کا قتل ہو گیا. اب وہ آ کر پوچھتے ہیں, کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں. مارا تو یہودیوں نے ہی ہے, وہ تو موقع کی تاک میں رہتے تھے, مسلمانوں کے دشمن تھے. تو کہا موقع کی تاک میں مارا تو یہودیوں, لیکن کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں, ذمہ داری قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. تو جو بچ گئے تھے وہ صحابی واپس لوٹے اور اپنے خاندان کے کچھ لوگوں کو لے کر اللہ کے نبی کے پاس پہنچے. اب آگے پہنچے تو چونکہ یہ صاحب معاملہ ہیں, یہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں اللہ کے نبی کے سامنے, وہ بولنا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی نے ان کو روک دیا, کہا کبر کبر, نہیں نہیں, جو بڑے ہیں ان کو بولنے کا موقع دو, جو بڑے ہیں ان کو بولنے کا موقع دو. تو پہلے بڑے نے بات کیا, پھر اس کے بعد ضرورت پر انہوں نے گویا جو ہے اس کا اضافہ کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب سکھایا کہ جب کوئی آئے کسی مجلس میں بات کرنے, تو ہمیشہ بڑوں کو پہل کرنی چاہیے, بڑوں کو بات کرنے میں ابتدا کرنی چاہیے. واقعہ مختصر میں آپ کو سنا دیا, پڑھ کر آپ کے سامنے اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں. حضرت سہل بن ابی حسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ ابن سہل اور محیصہ ابن مسعود, یہ دو صحابی ہیں, یہ دونوں کے دونوں خیبر آئے. فتفرقا فی النخل, اب کھجور کے باغوں میں دونوں الگ الگ ہو گئے اپنے اپنے کام سے. فقتل عبداللہ ابن سہل, حضرت عبداللہ ابن سہل قتل کر دیے گئے. بچے کون؟ محیصہ. فجاء عبد الرحمن ابن سہل وحویصا ومحیصا ابن مسعود, اب یہ جو بچے ہوئے محیصا ہیں وہ اپنے بھائی حویصا کے ساتھ, اور جو مارے گئے ان کے بھائی عبد الرحمن, مارے گئے عبداللہ ہیں ان کے بھائی عبد الرحمن ہیں, یہ محیصا ہیں, ان کے بھائی حویصا ہیں, یہ پورے تینوں کے تینوں مل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. فتکلموا فی امر صاحبہم, تو انہوں نے کیا کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گفتگو کرنی شروع کی تینوں کے تینوں. اب اس میں ابتدا کیا کی, یہ عبد الرحمن تھے, وہاں موجود بھی نہیں تھے اور عمر میں سب سے چھوٹے بھی تھے, لیکن سگے بھائی تھے, مارے جانے والے کے سگے بھائی تھے. اور یہ ہوتا ہے, سگے بھائی سب سے زیادہ غصے میں بھی ہوتے ہیں, تکلیف میں بھی ہوتے ہیں, جوش میں بھی ہوتے ہیں, وہی آگے بڑھ کر گفتگو کرنے لگے. فبدا عبد الرحمن وكان اصغر القوم, عبد الرحمن ابن سہل نے گفتگو کرنے کا آغاز کیا, وہ سب سے چھوٹے تھے. فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم کبر الکبرا, یعنی بڑے آدمی کو آگے بڑھاؤ, بڑے کو بولنے کا موقع دو, بڑے کو آگے بڑھاؤ.
قال یحیٰ، ایک راوی اس کا معنی بتاتے ہوئے کہتے ہیں لیلی الکلام الاکبر، اللہ کے نبی کے اس جملے کا مطلب یہ تھا کہ بھئی گفتگو تم میں سے جو بڑا آدمی ہے وہ کرے. فتکلموا فی امر صاحبہم، اب اللہ کے نبی کی ہدایت کے مطابق جو بڑے تھے انہوں نے پہلے بات کی، لیکن تینوں نے مل کر جو مدعا تھا اللہ کے سامنے، اللہ کے نبی کے سامنے رکھا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم استحقوا قتیلکم او قال صاحبکم بایمان خمسین منکم قالوا یا رسول اللہ امر لم نرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب طریقہ یہ ہے کہ تمہاری قوم میں سے، قبیلے میں سے 50 آدمی اللہ کی قسم کھا کر کہیں کہ اسی قبیلے والوں نے مارا ہے، خیبر میں جو مارے گئے فلاں قبیلے کے لوگوں نے ہی مارا ہے، 50 لوگ اگر قسم کھا کر بولیں گے تو تمہارے حق میں فیصلہ دے دوں گا. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی کیسے ہم قسم کھا لیں گے، ہم نے تو دیکھا ہی نہیں، وہاں تو تھا میں اکیلا ساتھ میں، اور میں بھی قتل کے وقت ان کے ساتھ نہیں تھا، نہ دیکھی ہوئی چیز میں ہم قسم کیسے کھا سکتے ہیں. یہ صحابہ کا انصاف دیکھیے. موقع ملتا تو بہت سارے لوگ کہتے اللہ کے نبی نے کہا ہم قسم کھا لیں گے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر ایسا نہیں ہے تو فتبرئکم یہود بی ایمانی خمسین منہم، تو پھر ایسا کرو میں یہودیوں کو موقع دوں گا کہ اس قبیلے، جس قبیلے میں وہ مارا ملا تھا، جس بستی میں، وہاں کے 50 لوگ قسم کھا کر یہ کہہ دیں کہ ان میں سے کسی نے تمہارے بھائی کو قتل نہیں کیا تو پھر میں ان کو چھوڑ دوں گا، تم 50 آدمی قسم کھاؤ تو حق دے دوں گا، اور اگر تم میں ان میں کے 50 قسم کھا لیتے تو وہ بری ہو جائیں گے. قالوا یا رسول اللہ قوم کفار، کہا اللہ کے رسول یہ بھی کیسے ہو سکتا ہے، کفار ہیں جھوٹی قسم کھا لیں گے، ان کو اللہ کا ڈر تھوڑی، اللہ کا ڈر ہوتا تو قتل نہیں کرتے، نڈر ہو کر تو قتل کیے، اسی نڈر ہو پن سے کیا کر سکتے ہیں، جھوٹی قسم کھا سکتے ہیں اللہ کے نبی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ففداہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قبلہ، اب اللہ کے نبی نے دیکھا کہ ایک مسلمان کا خون ضائع جائے گا. اب یہ لوگ قسم کھا لیتے تو قبیلے والوں کو دینا پڑتا. دیکھیے ایک مسئلہ، اس کو کہتے ہیں حدیث کی اصطلاح میں، فقہا کی اصطلاح میں اس کو قسامہ کہتے ہیں، قسامہ کا مسئلہ. قسامہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی آدمی کسی بستی، کسی علاقے میں مارا پایا گیا جو کسی قبیلے کا، اب اس قبیلے والوں میں اسے ہی کسی نے مارا ہے، ہم قسم کھا لیں گے تو اس قبیلے والوں کو دیت دینی پڑے گی، یا اگر ہم قسم نہیں کھا سکتے تو دیت وہ نہیں دینا چاہتے، 50 لوگ قبیلے کے مل کے قسم کھا کر بولیں ہمارے قبیلے کے کسی آدمی نے مارا نہیں ہے، اور اگر قسم نہیں کھا سکتے تو دیت دینی پڑے گی، اس لیے کہ مقتول تمہاری گلی میں، لاش جو تمہارے قبیلے میں پڑی ہے تو تم سب سے پہلے جو ہے اس کی زد پہ آؤ گے، نشانے پہ تم آؤ گے. یہ ایک قسامہ کا مسئلہ ہے جو شریعت مطہرہ میں دیا گیا. اب یہاں مسئلہ یہ تھا کہ یہ لوگ قسم کھانے تیار نہیں، اس لیے کہ دیکھے نہیں ہیں، لیکن ان کی قسم قبول کرنے تیار نہیں، اس لیے کہ وہ جھوٹی قسم کھا سکتے ہیں. اللہ کے نبی نے دیکھا کہ ایک مسلمان کا خون ناحق جا سکتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، اس مسلمان کا فدیہ دے دیا اپنی طرف سے، یعنی اس مسلمان کی جو دیت ہوتی ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت المال سے ان لوگوں کو عطا فرما دی. قال سهل فادرکت ناقۃ من تلک الابل فدخلت مربدا لهم فادركت ناقه من تلك الابل فدخلت مربدا لهم فركضتني برجلها. کہتے ہیں کہ میں اب یہ ہمارے قبیلے میں بانٹ دی گئی، جو 50 جو اللہ کے نبی نے دیت دی تھی، 100 اونٹنیاں دی جاتی ہیں دیت میں، 100 اونٹنیاں ہمارے قبیلے میں بانٹ دی گئیں، ان میں سے وہ یاد کہہ کر کے کہتے ہیں کہ ایسا ہوا کہ میرے اپنے حصے میں ایک اونٹنی آئی تھی، میرے حصے میں اونٹنی آئی تھی، اب وہ اونٹنی جہاں بندی ہوئی تھی وہاں گیا تو مجھے لات بھی ماری تھی، مجھے قصہ اچھی طریقے سے یاد ہے. یہ مسئلہ انہوں نے جو ہے بیان کیا. اس پورے واقعے میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس واقعے کو لا کر جو مسئلہ بتانا چاہتے ہیں وہ ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ خون کے شکایت لے کر، قتل کی شکایت لے کر پہنچنے والوں کو اللہ کے نبی نے یہ ادب سکھایا کہ جب مجلس میں بات کرو تو تم میں سے، تمہارے جو نمائندہ گروپ ہے اس میں سے جو بڑا آدمی ہے وہ سب سے پہلے بولے، ہاں اس کے بعد دوسرے مزید کچھ بولنا چاہیں یا اس کی اجازت سے کوئی بولنا چاہیں تو بالکل بول سکتے ہیں. یہ صحیح حدیث ہے. اس کے بعد اگلا باب، باب اذا لم يتكلم الكبير هل للاصغر يتكلم، باب اس مسئلے کے بیان میں کہ اگر کوئی بڑا نہ بات کرے، موقع ہے بات کرنے کا، بڑے سب خاموش ہیں،
تو کیا چھوٹا خود آگے بڑھ کے بات کر سکتا ہے؟ میں نے ایک بات بتائی کہ بڑے اگر آپ کو آگے بڑھا دیں آپ بات کر سکتے ہیں، لیکن معلوم مسئلہ ایسا ہے کہ کوئی سوال پوچھا گیا، جواب دینے کا ذمہ داری بڑے ہیں، لیکن بڑے پورے خاموش ہیں، تو کیا ایسی صورت میں چھوٹا خود آگے بڑھ کر بات کر سکتا ہے؟ اس ادب کے بارے میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں، اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہاں اگر سوال کسی سے خاص طور پہ نہیں پوچھا گیا ہے، عام سوال کیا گیا ہے، تو سب سے پہلے جو بڑے ہیں وہ جواب دیں، اور اگر بڑے جواب نہیں دے رہے خاموش ہیں، تو چھوٹا آدمی بھی، چھوٹا بچہ بھی آگے بڑھ کر اگر اس کا جواب دینا چاہے تو دے سکتا ہے، لیکن کب؟ جب یہ دیکھے کہ بڑے لوگ جواب نہیں دے رہے ہیں۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا ایک واقعہ نقل کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مجلس میں سوال کیا، اخبرونی بشجرۃ مثلها مثل المسلم تؤتی اکلها کل حین باذن ربها لا تحط ورقها۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی مجھے بتاؤ وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مسلمان کے جیسی ہے، یعنی وہ درخت اللہ کے نبی نے مسلمان کے جیسی کس معاملے میں کہا؟ دو خوبیاں ایسی ہیں کہ اس کا درخت کبھی، اس درخت کے کبھی پتے گرتے نہیں ہیں، اس درخت کے پتے کبھی گرتے نہیں ہیں، اور دوسرا یہ کہ ہر موسم میں وہ پھل جو ہے دیتا جاتا ہے، مسلسل پے در پے پھل دیے جاتا ہے۔ یعنی ایک تو یہ کہ مسلمان جو ہے ہمیشہ شاداب آباد رہتا ہے اور ہمیشہ باعمل ہوتا ہے۔ تو کہا کہ ایسا کون سا درخت ہے جو اپنی صفت میں مسلمان کی صفات سے میل کھاتا ہے؟ فوقع فی نفس النخلة، حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، آپ کو معلوم ہے حضرت عبداللہ ابن عمر اللہ کے نبی جب انتقال کیے تب بھی ان کی عمر لگ بھگ 14-15 سال کی ہے، زیادہ بڑے نہیں تھے حضرت عبد، جب یہ مجلس میں سوال ہوا ہے تب بھی بچے ہیں یا لڑکپن کی عمر میں ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ جیسے ہی اللہ کے نبی نے یہ سوال پوچھا میرے دل میں یہ بات آ گئی کہ یہ کھجور کا درخت ہی ہے۔ فکرہت ان اتکلم وثم ابو بکر وعمر رضی اللہ تعالی عنہما، کہا لیکن میرے مجھے ناگوار گزرا کہ میں بات کروں جبکہ ابو بکر و عمر موجود ہیں، حضرت ابو بکر و عمر کے موجود ہوتے ہوئے میں کیسے بات کروں اللہ کے نبی کے سامنے، تو میں خاموش ہو گیا۔ تو کیا ہوا؟ فلما لم يتکلما، جب یہ دونوں جواب نہیں دیے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی النخلة، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھائی وہ کھجور کا درخت ہے، یعنی سوال کے بعد اللہ کے نبی نے ہی جواب دے دیا۔ جب اللہ کے نبی نے جواب دے دیا، کہا فلما خرجت مع ابی، میں جب اپنے ابو کے ساتھ یعنی حضرت عمر کے ساتھ نکلا، تو قلت یا ابتی، کہا میں نے اے ابو جان، وقع فی نفس النخلة، اللہ کے نبی نے جب سوال پوچھا تو میرے دل میں یہ بات آئی کہ یہ کھجور کا درخت ہوگا۔ قال ما بناک ان تقولها، حضرت عمر نے پوچھا بولے کیوں نہیں پھر تم، لو كنت قلتها كان احب الي من كذا وكذا، کہا عمر نے اس وقت کہ اگر تم جواب دے دیے ہوتے نا تو مجھے اتنی اور اتنی دولت مل جائے، اس سے کہیں زیادہ مجھے اس بات سے خوشی ہوتی کہ تم اس کا سوال کا جواب دیتے۔ اور ظاہر بات ہے یہ حقیقت ہے کہ باپ بیٹے کی ترقی اور اس کی کامیابی دیکھ کر جو خوشی حاصل کرتا ہے وہ اپنی کامیابی سے اسے خوشی نہیں ملتی۔ تو حضرت عمر کے لیے تھا کہ میرا بیٹا وہ جواب دے دیتا جس کا جواب میں نہیں دے پایا یا ابو بکر نہیں دے پائے، اس سے بڑی خوشی میرے لیے کیا ہوتی، کا کان احب الی من کذا وکذا، میرے لیے اس سے کہیں زیادہ خوشی کی بات ہوتی۔ قال ما منعنی الا لم ارک ولا ابا بکر تکلمت ما فکرہت، کہا کوئی بات مجھے منع کر نہیں کر رہی تھی، رکاوٹ کوئی نہیں تھی سوائے اس کے کہ میں نے دیکھا کہ آپ بھی نہیں بول رہے ہیں، ابو بکر بھی نہیں بول رہے ہیں، تو مجھے لگا کہ میرا بولنا بھی ٹھیک نہیں ہوگا، اس لیے میں خاموش ہو گیا۔ اس حدیث سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو استدلال کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ حضرت عمر نے حضرت عبداللہ ابن عمر سے یہ کہا کہ تمہارا یہاں خاموش رہنا صحیح نہیں تھا، جب تم نے دیکھا کہ میں اور ابو بکر بول نہیں رہے ہیں تب تو تمہیں آگے بڑھ کر بول دینا چاہیے تھا۔ مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ جب کسی مجلس میں بڑوں کی کوئی بات ہے اور عام بات ہے اور بڑوں میں سے کوئی پہل نہیں کر رہا ہے، آگے نہیں بڑھ رہا ہے، ابتدا نہیں کر رہا ہے، تو چھوٹے آگے بڑھ کر گفتگو کر سکتے ہیں۔ اور آج کے درس کا انشاءاللہ
آخری جو باب ہے، اس لیے کہ بڑوں سے آداب سے متعلق مسلسل جو عنوان تھے اسے مکمل کر لیتے ہیں. قال البخاری، یہ حدیث صحیح ہے جو ابھی حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی. قال البخاری باب تسوید الکبیر، باب بڑے آدمی کو سردار بنانے کا حکم. بڑے آدمی کو سردار بنانے کا حکم، یعنی اس کو قیادت دینے کا حکم. اس باب میں یعنی ذمہ داری جب دیں تو بڑوں کو دیں. نوجوان یقیناً جوان ہوں گے، لیکن جوان ساتھ دیتے ہیں، کام کرتے ہیں، لیکن سیادت قیادت بڑوں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے. حضرت حکیم ابن قیس ابن عاصم کہتے ہیں کہ ان اباہ اوصا عند موتہ بنی، کہ ان کے والد نے یعنی قیس ابن عاصم نے اپنے بچوں کو اپنی موت کے وقت یہ وصیت کی تو کہا اتقوا اللہ وسودوا اکبرکم، تم ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہو اور ہمیشہ ذمہ داری تم میں جو سب سے بڑا ہو اس کو دیا کرو. جیسے گھر میں گھر کا بڑا بیٹا اس کو ذمہ داری دی جائے کہ گھر کے جو معاملات ہیں تم دیکھو گے، کسی بھی جگہ پہ جو بڑا ہے اس کو ذمہ داری دی جائے گی کہ اپنے چھوٹوں کو ساتھ لے کر تم چلو گے، بڑوں کو ذمہ دار بناؤ. وسودوا اکبرکم فان القوم اذا سودوا اکبرهم خلفوا اباهم، کہا اگر کوئی اپنے بڑے کو سردار بنا لیتا ہے تو گویا اپنے باپ کا صحیح جانشین ڈھونڈ لیتا ہے. باپ کے بعد بڑے بیٹے کو وہ جگہ دے دیتے ہیں تو ایک طرح سے باپ کے بعد باپ کا جانشین وہ لوگ ڈھونڈ لیتے ہیں. وَإِذَا سَوَّدُوا أَصْغَرَهُمْ أَزْرَى بِهِمْ ذَلِكَ فِي أَكْفَائِهِمْ، کہا اگر اس کے بجائے گھر کے چھوٹے کو ذمہ دار بنا لیتے ہیں تو ان کے ایسے کرنے سے وہ خود کی عزت اپنے جیسے لوگوں کے اندر گھٹا لیتے ہیں، گنوا لیتے ہیں. یعنی گھر میں بڑا ہوتے ہوئے چھوٹے کو ذمہ داری اگر دے رہے ہیں تو اس کا مطلب خود آپ اپنی سبکی شرمندگی کا ایک موقع دے رہے ہیں کہ آپ آپس میں بڑے کے ہوتے ہوئے چھوٹے کو آگے بڑھا رہے ہیں. وَعَلَيْكُمْ بِالْمَالِ وَاصْطِنَاعِهِ فَإِنَّهُ مَنْهَبَةٌ لِلْكَرِيمِ وَيُسْتَغْنَى بِهِ عَنِ اللَّئِيمِ، کہا کہ تم مال بچا کے رکھو اور اتنا ہی نہیں مال کمانے کے جو ذریعے ہوتے ہیں ان کا بھی خیال رکھا کرو. کیوں؟ کہا اس لیے کہ فَإِنَّهُ مَنْبَهَةٌ لِلْكَرِيمِ وَيُسْتَغْنَى بِهِ عَنِ اللَّئِيمِ، کا اس کا فائدہ یہ ہوگا تم کو کہ جو شریف آدمی ہوگا نا وہ شریف آدمی اس کی وجہ سے اپنی اس شرافت کو بچا لے جائے گا، اور جو آدمی کمینہ ہوگا اس کمینے آدمی سے آدمی بے نیاز ہو کر زندگی گزارے گا. یعنی شریف آدمی خود اپنی جگہ پہ اپنی عزت بچا لے گا اور ضرورت پڑنے پہ کسی کمینے انسان کے پاس جا کر، وہی لفظ ہے لئیم کہتے ہیں کمینہ انسان، ایسے کمینے انسان کے پاس جا کر ہاتھ پسارنے سے بچا لیے جاؤ گے. وَإِيَّاكُمْ وَمَسْأَلَةِ النَّاسِ، اگلی وصیت یہ کی کہ تم لوگوں کے سامنے سوال کرنے سے، مانگنے سے لوگوں سے بچو. فَإِنَّهَا مِنْ آخِرِ كَسْبِ الرَّجُلِ، اس لیے کہ مانگ کر کوئی چیز لینا یہ انسان کی زندگی کا آخری آپشن ہوتا ہے کمائی کے باب میں. یعنی انسان انتہائی مجبوری لاچاری میں جب کوئی کام نہ چلے تب جا کر مانگ سکتا ہے، اس لیے زندگی میں کبھی مانگنے کی عادت مت ڈالو. وَإِذَا مِتُّ فَلَا تَنُوحُ، اور جب میں مر جاؤں تو تم کیا کرو؟ کہا تم نوحہ مت کرو، یعنی میری موت کے بعد چیخو پکار کے ساتھ مت رو. فَإِنَّهُ لَمْ يُنَحْ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو آپ پر نوحہ نہیں کیا گیا. وَإِذَا مِتُّ فَدْفِنُونِ بِأَرْضٍ لَا يَشْعُرُ بِدَفْنِ بَكْرُ بْنُ وَائِلْ فَإِنِّي كُنْتُ أُغَافِلُهُمْ فِي الْجَاهِلِيَّةِ، کہا جب میں مر جاؤں تو مجھے ایسی زمین میں دفن کرو کہ جس زمین کے بارے میں بکر ابن وائل کو پتا نہیں چلنا چاہیے، اس لیے کہ میں زمانے جاہلیت میں ان کے ساتھ جو میرے کچھ معاملات گڑبڑ کے چلتے تھے، میں نہیں چاہتا کہ آپ موقع پا کر میری قبر کو کی آ کر بے حرمتی کریں. یہ جو ہے ان کا اپنا قول ہے. یہ جو مسئلہ ہے یہ اصل میں صحابی کا جو ہے ایک موقوف اثر ہے، یہ موقوف اثر ہے، لیکن اس موقوف اثر میں جو بات وہ بتانا چاہتے ہیں وہ بات یہ ہے کہ باپ کی وصیت میں سے ایک تھی کہ ہمیشہ جو بڑا ہوتا ہے اسے ذمہ دار بنایا کرو، اور خاص طور پر باپ کے انتقال کے بعد گھر کا جو بڑا بیٹا ہوتا ہے اسے آگے بڑھا کر ذمہ دار بنانا چاہیے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ بڑا بھائی ذمہ دار بننے کے بعد
چھوٹے بھائی کو جو چالاک ہے، زیادہ سمجھدار ہے، اس سے مدد لے سکتا ہے، اس سے مشورہ لے سکتا ہے، لیکن خاندان میں جب بڑے بھائی کو ذمہ داری دے کر لوگ چلتے ہیں، اس خاندان کی عزت سماج میں بنی رہتی ہے، اور بڑے کے رہتے ہوئے چھوٹوں کو ذمہ داری دیتے ہیں، تو گویا خود اپنے گھرانے کی سبکی اور شرمندگی گویا سماج کے اندر کر لیتے ہیں۔ تو اس اثر سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ استدلال کیا ہے کہ ذمہ داری بھی بڑے آدمی کو یا بڑے بھائی کو یا خاندان قبیلے کے بڑے فرد کو دی جانی چاہیے۔ یہ کچھ احادیث تھی جن کا تعلق بڑوں کے آداب سے متعلق تھا۔ ہم نے ان احادیث کو پڑھا اور ان کی روشنی میں کچھ آداب سیکھے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو، ہم میں سے جو بڑے ہیں، ان بڑوں کا ادب اور احترام کرنے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔